الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آتاکم الرسول ثمان فانتہو چند دن قبل میں نے سوشل میڈیا پہ ایک ویڈیو دیکھی ہے جس میں کوئی ایک بندہ غالباً سعودی عرب کے کسی علاقے میں ہے اور وہ اونٹ کے پیشاب اور دودھ کو مکس کر کے پی رہا ہے اور وہ یہ کلیم کر رہا ہے کہ اس طرح کرنے سے ہر بیماری کا اس کے اندر علاج موجود ہے تو جو ویڈیو جس نے لگائی ہوئی تھی اس نے لکھا ہوا تھا ساتھ اس کا کہ اگر جو ہندو ہے وہ اگر گائے کا پیشاب پیئے تو ہم اس کو بڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہیں اور ادھر یہ مسلمان استف اللہ کیا کر رہا ہے تو دونوں طرف سے ہم پہلے دیکھیں گے کہ گائے کے جو پیشاب کا پینے کا ان کا کیا مقصد ہے اور یہ جو اونٹ کے پیشاب کو پینے والی جو حدیث ہے اس کا مقصد کیا ہے مذہب اس کے بارے میں کیا کہتا ہے اور سائنس اس کے بارے میں کیا کہتی ہے تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے کاؤ یورین کی تو کاؤ یورین کو جو ہندو ہیں وہ اس کو گموترا یا گہموترا کہتے ہیں اور اس کو وہ جو پیتے ہیں وہ تھراپیوٹک پرپس کے لیے پیتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر بہت ساری بیماریوں کی دوا موجود ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو پریگننٹ گائے ہے اس کا جو یورین ہے وہ سب سے زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے اس لیے کہ اس کے اندر بہت سارے ہارمون ہوتے ہیں اور وہ اس کو فوک میڈیسن کے اندر بھی استعمال کرتے ہیں کاؤ یورین کو اور کچھ ہندو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ گائے کا جو پیشاب ہے اس کے اندر دوائیہ خصوصیات ہیں اور یہ پینے سے انسان کی روح کی صفائی ہوتی ہے روحانی طور پر انسان اس کے اندر فائدہ ہوتا ہے اس کو روحانی طور پر وہ اس کو ایک تبرک سمجھ کر تبرک کے طور پر اس پیشاب کو پیتے ہیں اس لیے کہ وہ گائے کو گائے ماتا بولتے ہیں اور ان کے ہاں اس گائے کو ذبح کرنا ایک گناہ تصور کیا جاتا ہے اگرچہ ان کے سکرپچرز یا ان کی سیکرٹ بکس جو ہیں اس میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ گائے کو ذبح نہ کرو یا ان کو ویجیٹیرین ہونے کا کہیں بھی کسی بھی سکرپچر کے اندر نہیں لکھا ہوا بلکہ سکرپچرز کے اندر بہت سارے ایویڈنس ہیں جس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ گوشت کھانا یہ ان کے لیے بھی ان کے جو سیکرٹ بکس ہیں ان کے حوالے سے یہ منع نہیں ہے ان کو یہ صرف چند لوگوں کا ایک گروپ ہے پارٹیکولر گروپ ہے جو اس چیز کا دعویٰ کرتا ہے یا سوچتا ہے سارے ہندوؤں کے نزدیک اگرچہ یہ گائے کا پیشاب پینا اس کو تبرک کے طور پر نہیں پیتے صرف پارٹیکولر گروپ ہے اور جو ایورویدا میڈیکل سسٹم ہے اس کے اندر بہت ساری میڈیسن کے اندر وہ استعمال کرتے ہیں اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ جس میڈیسن کے اندر کاؤ یورون استعمال ہوتا ہے اس میں ایک تو لپراسی کے اوپر وہ اچھا فائدہ کرتا ہے بخار کے اندر اچھا ہے اور پیپٹک السر کے اوپر بھی یہ کام کرتا ہے اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو کاؤ یورون ہے اس کے اندر ایسی خصوصیات ہیں کہ وہ کینسر کے سیل سے فائد کر سکتا ہے یعنی کینسر کے اندر فائدہ کر سکتا ہے اس کے علاوہ جو اور ان کا پرپز ہوتا ہے وہ فلور کلینزن کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں ان کا ایک جی پروڈکٹ ہے جس کا نام گائنائل ہے اور ان کا ایک ادارہ ہے اولی کاؤ فاؤنڈیشن جس نے یہ چیز متعارف کروائی ہے اور مانی کا گاندھی وومن اینڈ چائلڈ ڈیولپمنٹ منسٹر ان کی ایک تھی اس نے یہ کہا کہ فینائل کی جگہ گائنائل کا جو گورنمنٹ آفیسز ہیں اس کے اندر یہ گائنائل استعمال کیا جائے جس کے اندر کاؤ یورین یوز کیا گیا ہے اور مئی دو پندرہ کے اندر راجندرا سنگھ راٹھور جو میڈیکل اینڈ ہیلتھ منسٹر آف راجستھان تھا اس نے جیلور کے اندر کاؤ یورین ریفائنری جو تقریباً چالیس ملین ڈالر کی لاگت سے بنائی گئی ہے اس کا افتتاح کیا اور یہ ریفائنری جو ہے یہ پرتفی میدا گاؤ فارما پرائیویٹ لیمیٹڈ نے لگائی تھی جو کہ فلور کلینزن کی ایک پروڈکٹ بناتی ہے جس کا نام گو کلینر ہے تو اس کے علاوہ بہت سارے اور مقاصد کے لیے وہ اس گائے کے پیشاب کو استعمال کرتے ہیں چاولوں کے اندر جو چاولوں کی پیدائش ہوتی ہے اس کے اندر وہ بہت سارے پراسس کے اندر اس گائے کے پیشاب کو استعمال کرتے ہیں اور بہت سارے مختلف ان کے مقاصد ہیں اب سائنٹیفک سٹڈی جو ہے سائنسز کے بارے میں کیا کہتی ہے جو کاو یورین ہے اس کے بارے میں سائنس کیا کہتی ہے نائنٹین سیوٹی فائف میں انیس سو پچہتر میں گائے کے پیشاب کے اوپر جب سائنسدانوں نے تجربہ کیا تو انہوں نے دیکھا کہ اگر اس گائے کے پیشاب کو زیادہ مقدار میں یا بار بار چوہوں کو یہ پیشاب دیا جائے ایز آ میڈیسن میڈیسن کے طور پر اگر چوہوں کو یہ زیادہ مقدار میں پیشاب پلا دیا جائے یا بار بار دیا جائے تو اس سے ان کی موت واقع ہوئی چوہوں کی موت اس گائے کے پیشاب پینے کی وجہ سے واقعہ ہوئی پھر نائنٹین سیونٹی سکس میں دیکھا گیا کہ ریپیٹڈ ایڈمنسٹریشن آپ کا یورین جو کہ نائجیرین فوک میڈیسن کے اندر استعمال ہوا تھا اس دعا کے استعمال سے ایک تو ہائپوٹینشن ہو جاتی ہے بی پی لو ہو جاتا ہے اور ٹیکپنیا اور یہ موت کی وجہ بھی بن سکتا ہے بار بار اس کا استعمال کرنا یہ انسان کو موت کے منہ کے اندر لے کے چلا جاتا ہے یہ جو میں نے سائنٹیفک جو بات کی ہے اس کے ریفرنسز میں اسی جو ویڈیو ہے انشاءاللہ اس کے کمنٹ کے اندر آپ کو کمنٹ کر دوں گا پھر دوہزار تیرہ کے اندر انٹرنیشنل برازیلین جنرل آف یورولوجی اس نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ جو گموترہ ہے گائے کا پیشاب جو ہے یہ چوہوں کے اندر کڈنی سٹون کی ڈیولپمنٹ کو روکتا ہے یہ اس کا ایک انہوں نے فائدہ بیان کیا ہے تو سائنٹیفک حوالے سے اس کے نقصانات زیادہ ہیں اور یہ جو اس کا یورالوجی ڈپارٹمنٹ نے جو اس کا کیا ہے تجربہ کیا ہے تو وہ بھی صرف چوہوں کے لیے اس میں ڈیولپمنٹ پتھری کی ڈیولپمنٹ کو اس نے روکا ہے اور جو اب باری اس کی جو اونٹ کا پیشاب ہے اور دودھ کو مکس کرنے والی روایت یہ بخاری کتاب و طب کے اندر موجود ہے پوری حدیث آپ سن لیں سید انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ روایت کرتے ہیں اَن ناسن اجتاو الف المدینہ کچھ لوگ باہر سے جو مدینہ کے رہنے والے نہیں تھے وہ باہر سے آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو مدینہ کی فضا کی وجہ سے وہ لوگ وہاں پہ کچھ ان کو بیماری پڑ گئی بیماری کا کوئی ذکر نہیں ہے کہ کون سی بیماری تھی بعض کا خیال ہے کہ وہ پیٹ کی خرابی تھی پہ ان کا پیٹ جو ہے وہ گڑبڑ کر رہا تھا تو بعض جو ہے وہ جو اس عدیس کے اندر آگے الفاظ آ رہے ہیں اس میں ہم دیکھیں گے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عدیس کے الفاظ سے لگتا ہے کہ ان کو مراسمت سوکھا پن کی بیماری تھی لیکن کہیں بھی کلیئرلی کہیں بھی یہ مینشن نہیں ہے کہ کون سی بیماری تھی فَأَمَرَهُمُ النَّبِيُّ صَلَى صلی اللہ وَسَلَّمَ وسلم اللہ کو یعنی یا اللہ کے رسول نے انہیں حکم دیا کہ میرا جو چروا ہا سے باہر اونٹوں کو چرا رہا چرا رہا ہے اس کے ساتھ آپ مل جاؤ فیش ربو من البانیہ و اب تو اس اونٹ کے دودھ اور پیشاب کو آپس میں مکس کر کے پیو جب وہ لوگ اس چروائے سے ملے اور انہوں نے وہ فش من البانیہ و اب پیشاب اور دودھ دونوں کو مکس کر کے پیا اونٹ کا پیشاب اور دودھ حتیٰ سالو حت افدان زیادہ کہ ان کا جسم ٹھیک ٹھاک ہو گیا فقط علو رایہ پھر جب وہ ٹھیک ہو گئے تو انہوں نے اللہ کے نبی کا وہ چروا قتل کر دیا اور اونٹوں کو کر لے گئے پھر اللہ کے نبی کو جب پتہ لگا تو آپ نے ان کے پیچھے ایک رسد بھیجا انہوں نے ان کو گرفتار کر کے دربار نبوی میں پیش کیا اور ان کو قتل کر دیا گیا ہاتھ ان کے کاٹ دیے گئے مخالف سمت سے اور ان کی کانوں آنکھوں کے اندر جو ہے وہ گرم سلائیاں پھیر دی گئی اور دودھ کے اندر ان کو چھوڑ دیا گیا تاکہ وہ مر جائیں یہ حدود جو ہے حدود کے نفاذ سے پہلے کا واقعہ ہے حدود اس وقت نافذ نہیں ہوئی تھی تو اس جو حدیث ہے اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے ساری امت کے لوگوں کو ایسا نہیں کہا کہ آپ یہ دودھ کا اگر جو پیشاب ہے یا اس کے دودھ اونٹ کا جو دودھ ہے وہ دونوں چیزیں اگر آپس میں آپ مکس کر کے پئیں گے تو آپ کو ہر بیماری سے شفا ملے گی ایسا کہیں بھی نہیں ہے جس طرح کہ ایک کتاب ودر کے اندر کلونجی کے متعلق حدیث موجود ہے کہ آپ کو یہ جو کالا دانا ہے یہ موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے لیکن یہاں پہ کوئی ایسا اس طرح کا کلیم اس حدیث کے اندر موجود نہیں ہے وہ صرف خاص لوگوں کے لیے خاص حالت کے اندر پارٹیکولر سچویشن تھی اس کے اندر اللہ کے رسول نے ان کو یہ حکم دیا تھا کیونکہ ان کی جو بیماری تھی اس کا علاج اس چیز کے اندر موجود تھا یورین اور ملک کو آپس میں مکس کر کے خالص یورین پینے کا کہیں بھی ذکر نہیں ہے البان اور ابوال دودھ اور پیشاب دونوں کو مکس کر کے ایک دوا بنا کر ان کو استعمال کی گئی ہے یہ میڈیشنل پرپس تھا اور صرف خالص یورین ایز اے ڈرنک پینے کا نہیں کہا گیا کہ آپ اس کو پی سکتے ہو یا اس کے اندر کوئی شفاء موجود ہے یہ فکی بحث اس کی تھوڑی سی الگ ہے وہ اس طرف میں نہیں جانا چاہتا لیکن جو سائنٹیفک اس کی جو ریسرچ ہے دو ہزار نو کے اندر کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی کے ریسرچر سکالرز نے ایک ریسرچ کی اور انہوں نے کہا کہ یہ جو اونٹ کا پیشاب پیشاب ہے یورین کیمل یورین اس کو اگر ہم اس ملک کے اندر مکس کر کے اگر استعمال کروائیں تو یہ اگزیما اور سورائسز جو دونوں سکن کی بیماریاں ہیں اس کے اوپر یہ فائدہ کرتی ہے اور اسی طرح 2013 تیرہ میں یہی جو ویس کالرز ہیں انہوں نے دوبارہ ریسرچ کی ہے اور انہوں نے یہ کہا کہ اس جو اونٹ کا یورین ہے اس کے اندر سے ایک سبسٹانس نکلتا ہے جس کو پی ایم ایف سیون زیرو ون سات سو ایک یہ اس سے بنتا ہے جو کہ کینسر کے اندر استعمال ہوتا ہے کینسر کے ٹریٹ کے اندر ٹریٹمنٹ کے اندر یہ استعمال ہو سکتا ہے تو ڈبلیو ایچ او جو ورلڈ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو ادارہ ہے اس نے یہ کہا ہے کہ یہ کیمل کا جو یورین ہے اس نے لوگوں کو استعمال کرنے سے منع کیا ہے کہ یہ نہ استعمال کیا جائے اس لیے کہ جو مڈل ایسٹ رسپائریٹری سنڈروم کی جتنی بھی کاغذ ہیں ان کے اندر ایک کیمل یورین کا پینا بھی ہے اور پھر یہ جو ڈبلیو ایچ او ایس نے دو ہزار پندرہ کے اندر یہ بات کہی ہے کہ جو ایم ای آر ایس وائرس ہے یہ اونٹ سے انسان کو لگتا ہے اس کے اندر پیشاب کا نہیں کہا گیا کہ پیشاب کے اندر یہ وائرس پایا جاتا ہے وہ اونٹ کی کسی بھی پروڈکٹ کو استعمال کرنے سے ہو سکتا ہے دودھ کو استعمال کرنے سے ہو سکتا ہے گوشت کے استعمال سے ہو سکتا ہے لیکن اس کا کوئی سائنٹیفک پروف ابھی تک نہیں ہے اگر جو میڈیکل سسٹم سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی حضرات ہیں یا ڈاکٹر حضرات ہیں اگر وہ اس ویڈیو کو اگر وہ سن رہے ہیں تو وہ اگر ان کے پاس کوئی ایسا ایویڈنس موجود ہے تو وہ مجھے بھی مطلع کریں ان کی مہربانی ہوگی لیکن ابھی تک میرے علم کے مطابق ایسی کوئی بھی سائنٹیفک سٹیڈی موجود نہیں ہے جو اس جو ڈبلیو ایچ او کا جو اس نے دعویٰ کیا ہے اس کے اوپر کوئی بھی ایویڈنس ایسا ابھی تک موجود نہیں ہے تو یہ جو دوا کی غرض سے جو استعمال کروایا گیا ہے ایک تو وہ خالص یورین نہیں تھا اس کے اندر جو ہے وہ دودھ مکس کرنے کا جو حکم دیا گیا ہے کہ دودھ کو مکس کر کے اس میں پیو اور وہ صرف پارٹیکولر لوگوں کے لیے تھا امت کے لوگوں کے لیے اگر اس طرح کی کوئی سچویشن بنتی ہے اور وہ کوئی ایسی سائنٹیفک سٹڈی بھی موجود ہے جس میں یہ کوئی ایسا ایکسپیریمنٹ ہو کہ جس میں کہا جائے کہ یورین اور ملک کو پینے سے کسی بیماری کا علاج موجود ہے تو دوا کی غرض سے اس کو ایک ایزا دوا دوائی کے طور پر اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے لیکن کہیں بھی عدیز کے اندر ایسا موجود نہیں ہے عدیز کو توڑ مروڑ کر لوگ پیش کرتے ہیں بانا لگانے کے لیے اور اسلام کے اوپر جو ہے وہ طرح طرح کے الزامات لگانے کے لیے تو جتنے بھی جو میڈیکل سسٹم ہے اس میں جو شریعت ہے اسلام ہے وہ ہمیں یہ بتلاتا ہے جو فقی فقہ سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی فقی لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک اصول بنا ہے از ضرورات و طبیع المحضورات کہ ضرورتیں جو ہیں وہ بعض اوقات حرام کردہ چیزوں کو جائز کر دیتی ہیں مثال کے طور پر جس طرح صورت البقرہ کی آیت نمبر ایک سو تہتر ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے خنزیر کا گوشت کھانا اور اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر ذبح کیا ہوا جانور کھانا اور بہت سارے مختلف مقامات پر بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے جو حرام کی ہیں تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فرما نصط الرغی ربا عاد اسماعلیہ تو جان بچانے کے لیے اگر ان میں سے کسی بھی چیز کا استعمال کرنا پڑے تو صرف اتنا کھا لیا جائے کہ اس انسان کی جان بچ جائے کہ بھوک کی وجہ سے وہ مر نہ جائے تو صرف جان بچانے کے لیے جان بچانے کی حد تک حرام کردہ چیز کو بعض اوقات استعمال کیا جا سکتا ہے تو جو دوائی استعمال ہوتی ہے وہ کو بھی شوق سے دوائی کا استعمال نہیں کرتا بلکہ کوئی ایسی پارٹیکولر سچویشن بن جاتی ہے جہاں پہ کوئی ایسی چیز جو شرعاً حرام ہوتی ہے تو اس کو استعمال کرنا پڑ جاتا ہے تو اس کا استعمال جو ہے وہ کر لیا جا سکتا ہے تو جتنی بھی جو ڈاکٹر حضرات ہیں یا میڈیکل سسٹم سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ جتنی بھی ویکسین استعمال کی جاتی ہیں میڈیکل سسٹم کے اندر تو وہ امیونٹی پروائیڈ کرنے کے لیے کسی پارٹیکولر خاص جو ہوتی ہے بیماری ہوتی ہے اس کے لیے وہ امیونٹی پروائیڈ کرنے کے لیے جو ویکسین تیار کی جاتی ہیں وہ اس جو ویکسین ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے ڈیزیز کا کازنگ مائکرو آرگنزم موجود ہوتے ہیں یعنی جس بیماری کی جو بھی ویکسین ہوتی ہے وہ اسی بیماری کے جو مائکرو ارگنزم ہوتے ہیں اسی سے وہ ویکسین تیار کی جاتی ہے امیونٹی پروائیڈ کرنے کے لیے یعنی اسی بیماری سے اسی بیماری کا علاج کیا جا رہا ہے اسی طرح جتنی بھی آپ کوئی بھی ایلوپیتھک میڈیسن ہیں انٹی بائیوٹک ہیں اس میں آپ کوئی بھی میڈیسن ہے جو بھی میڈیسن ہے اگر اوور ڈوز استعمال کر لیتے ہیں تو کوئی بھی عام سی جو میڈیسن ہے وہ زیر بن جاتی ہے وہ انسان کو موت کی طرف لے کے چلی جاتی ہے تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں بہت سارے ایسی کیمیکل ہیں جو جان لیوا ہیں لیکن ان کو میڈیسن کے اندر استعمال کیا جاتا ہے امیونٹی پروائیڈ کرنے کے لیے یا اس جو کوئی سپیسیفک ڈیزیز ہوتی ہے بیماری ہوتی ہے اس میں اس بیماری کے خلاف جو ہے انسان کی قوت مدافعت کو بڑھانے کے لیے اس طرح کے کیمیکلز اس طرح کے میڈیسن استعمال کی جاتی ہیں بہت ساری ایسی میڈیسن ہیں جس طرح طب کے اندر یا امی کے اندر بہت ساری میڈیسن جو ہے وہ سامپوں سے بنائی جاتی ہیں زہر سے بہت ساری میڈیسن تیار کی جاتی ہیں تو اس کا جو دوا کی نیت سے استعمال کرنا ایک الگ چیز ہے اور دوسری طرف سپیرچول کلینزنگ کے لیے استعمال کرنا یہ ان کا ایک مذہبی عقیدہ ہے جن کا اگرچہ ان کی کتابوں کے اندر کوئی بھی ایویڈنس موجود نہیں ہے لیکن ایک پارٹیکلر گروپ کا اپنا ایک نظریہ ہے اور اس کے مقابلے میں ادھر جو اونٹ کے پیشاب کو اور البان کو مکس کر کے پینے کا کہا گیا ہے وہ اسپریچول کلینزنگ کا اس میں کوئی تصور بھی موجود نہیں ہے صرف دوا کی غرض سے جان بچانے کے لیے اور اس پارٹیکولر سچویشن کا علاج اس چیز کے اندر موجود تھا اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ حکم دیا تھا اور وہ ایسا کرنے سے ان کی صحت دوبارہ واپس آ گئی اب صحت آنے کے بعد ان کو یہ بھی نہیں کہا گیا کہ آپ جس کو ریگولر یوز کر سکتے ہیں یا امت کے کسی بندے کے لیے یہ نہیں کہا گیا کہ آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں تو جو بندہ یہ کلیم کر رہا ہے کہ اس کے اندر ہر بیماری کا جو علاج موجود ہے اس کا کوئی بھی ایویڈنس قرآن و سنت سے ہمیں نہیں ملتا اگر کسی کے پاس ہے تو وہ مجھے بھی مطلع کر سکتا ہے تو ایسا اس کا جو کلیم کرنا وہ بالکل فضول بات ہے اگر اس طرح کی کوئی پارٹیکولر سچویشن ہوتی ہے سائنس سائنٹیفک کوئی ہمارے پاس پروف موجود ہے کوئی ایسا تجربہ کیا گیا ہے تو اس حوالے سے میڈیسن کے طور پر ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں فقہ کی بیس جو ہے وہ بعض اوقات وہ الگ چیز ہے کہ جو جن جانوروں کا گوشت کھایا جاتا ہے ان کے یورین کے متعلق جو ہے وہ ایک الگ بحث ہے کہ وہ آیا نجس ہے یا نہیں ہے میں اس طرف نہیں جانا جاتا صرف جو ہے اس حدیث جو پارٹیکولر حدیث ہے وہ پارٹیکولر سچویشن کے لیے ہے پارٹیکولر پیپل کے لیے ہے یہ ساری امت کے لیے ایسا کہیں بھی نہیں کہا گیا تو اس حوالے سے جو میرے پاس معلومات تھیں وہ میں نے آپ سے شیئر کی ہیں اگر اس کے اندر میں کوئی غلطی کر رہا ہوں تو آپ مجھے مطلع کر سکتے ہیں کمنٹ کے اندر وہ لکھ سکتے ہیں کوئی بھی ایسی چیز جو میں نے سائنس سے کر کی ہو یا مذہب سے آ کر کی ہو تو آپ اس کا جو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں ہندویزم کے حوالے سے بھی جو میں نے بات کی ہے اس کے حوالے سے بھی اگر کوئی میں نے غلط بات کی ہے تو وہ بھی جو ہندویزم کو جاننے والے وہ کمنٹ کر سکتے ہیں اس کے اندر کوئی ایسی بات نہیں ہے اگر کوئی ایسی غلطی ہوئی تو میں اس کا انشاءاللہ ازالہ کروں گا کوئی ایسی بات نہیں ہے تو جو ہے حدیث کے حوالے سے صرف مقصد اس حدیث کا دفاع کرنا ہے جو حدیث صحیح بخاری کتاب الطب کے اندر موجود ہے تو اس کے حوالے سے جو بھی سٹڈی میرے پاس موجود تھی میں نے آپ سے شیئر کی ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ ہمیں قرآن و سنت کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اماطا کم و رسول فخضو ہومان حقمان فنت ہو جو رسول دے آپ کو وہ آپ لے لو اور جس رسول آپ کو منع کرے اس سے آپ رک جاؤ یہ رسول اور یہ قائدہ امت کے لوگوں کے لیے ہے اور اس کے اوپر انسان عمل کر سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ میں عمل کی توفیق عطا فرمائے